أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لقوم آيات لكل صبار شكور. صدق الله مولانا العظيم. معزز حاضرین، آج کئی مہینوں کے بعد دارالعلوم میں حاضر ہوا ہوں، جس کی وجہ میری جسمانی مجبوری کہ میں آج بھی سو سو جتن کر کے سیڑھیاں چڑھا ہوں، سخت تکلیف کا وقت گزارا ہے. دعا کریں اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے، اس کی بارگاہ میں کچھ کمی نہیں ہے. وہ مردوں کو زندہ کرنے والا خدا ہے، کسی بیمار کو شفا عطا فرما دینا اس کی شان کے عین لائق ہے. حاضرین کرام، پورے عالم اسلام میں سرکار کے میلاد پاک کی ایک دھوم مچ رہی ہے. عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ، فرش پہ طرف دھوم دھام، کان جدر لگائیے تیری داستان ہے، کان جدر لگائیے تیری داستان ہے. نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سرکار کا ایک معاہدہ ہے. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اے میرے محبوب، ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو اونچا کر دیا. اور ذکر کے اونچا کرنے کی فارمیں کیا کیا ہیں؟ کہاں جہاں بھی میرا ذکر کیا جائے گا، اذا ذکرت تو ذکرت معی، حدیث قدسی ہے. جس وقت رب کہے اور سرکار رب کی بات کو روایت کریں، اس حدیث کا نام ہوتا ہے حدیث قدسی. حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے فرمایا، اذا ذکرت تو ذکرت معی، اے میرے محبوب، جب میرا ذکر آئے گا نا تو تیرا ذکر بھی ضرور آئے گا. جب اذان ہوتی ہے، اذان میں جہاں رب کا ذکر ہوتا ہے وہاں رسول کریم علیہ السلام کا ذکر ہوتا ہے. اقامت ہوتی ہے، جہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے سرکار کا ذکر ہوتا ہے. اور تشہد میں جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوتا ہے. نماز کے اندر جب بیٹھتے ہیں نا، اس بیٹھنے کی حالت کا نام ہے تشہد، اس کو قعدہ بھی کہتے ہیں. جس وقت قعدے میں آدمی بیٹھے، جہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے وہاں رسول اللہ کا ذکر بھی ہوتا ہے. تو اس سے ثابت ہوا کہ جہاں جہاں بھی کہیں اللہ کا ذکر ہو وہاں رسول اللہ کا ذکر ضرور ہونا چاہیے. البتہ کسی جگہ سے خاص وجہ سے ممانعت ہوتی ہے، جیسا کہ آپ جانور ذبح کرتے وقت اللہ کا ذکر کرتے ہیں مگر اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نہیں کرتے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ذبح کرنے کا وقت اللہ تعالیٰ کے قہر اور غضب کے ظاہر ہونے کا وقت ہے. جانور کی حلق پر چھری رکھی ہوتی ہے،
تو کہا کہہ رو غضب کا وقت ہے، اس وقت اس کا ذکر نہ کرو جو سرتا بقدم رحمت ہی رحمت ہے. اس وجہ سے اس جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نہیں ہے، وگرنہ سب سے پہلا خطبہ جو پڑھا گیا ہے وہ حضرت آدم علیہ السلام کے نکاح کے وقت پڑھا گیا ہے، اس میں اللہ کا نام اور رسول اللہ کا نام جڑواں ہے، ساتھ ساتھ ہے. اس ذکر کی تاریخ کتنی پرانی ہے، پہلا انسان، انسانیت کی بنیاد رکھی گئی کہ اب ایک جوڑا ہے انسان پیدا کرے گا، لیکن جس کی پیدائش کے وقت، جس کے آغاز میں میرے یار کا ذکر پاک نہ ہو اس چیز میں برکت نہیں ہوگی. اس لیے اکثر و بیشتر مسلمان جب اپنا کوئی نیا مکان بنائیں یا کوئی کار آئے خیر کریں تو پھر اس وقت وہ میلاد النبی ضرور مناتے ہیں. ان دنوں میں پوری دنیا میں گھر گھر میلاد منائے جا رہے ہیں. اس کا مقصد ایک تو یہ کہ سرکار کے فضائل و کمالات سے آشنائی ہو، دوسرا یہ کہ جن جن جگہوں میں اللہ اور اس کے رسول کا متصل ذکر ہوگا وہ منشا پورا ہوگا جو رب نے کہا ہوا ہے، اذا ذکر تو ذکرت معی، جب میرا ذکر ہوگا اذا تیرا بھی ذکر ضرور ہوگا. علامہ راغب اصفہانی نے ایک کتاب لکھی ہے قرآن پر، اس کا نام ہے مفردات شریف. ان کا سنِ وفات ہے 503، اور امام غزالی وہ کتاب ہر وقت بغل میں رکھتے تھے. اس کا نام ہے مفردات راغب اصفہانی. وہ ایسی کتاب ہے جن کے متعلق ان کا یہ خیال ہے، امام غزالی کا، کہ آسمان کے نیچے قرآنی لغات کی تعریف اور ان کے معنی ظاہر کرنے والی اس سے زیادہ اچھی کتاب کوئی نہیں ہے. اس کے اندر الاشراک کی بحث آئی ہے، شرک کرنا، کا مطلقاً شرک منع ہے کا نہیں، کسی کو خدا کی الوہیت میں شریک کرنا، خدا ہونے میں شریک کرنا، جو اللہ تعالیٰ کی صفات مختصہ ہیں ان میں شریک کرنا، یہ منع ہے. وگرنہ یہ جتنے بھی ذکر آئے ہیں اذان میں، اقامت میں، تشہد میں، کلمہ شہادت میں، خطبے میں، سب سے پہلا خطبہ وہی ہے جو اس وقت پڑھا گیا ہے. اس وقت کے خطبے میں سرکار کا نام لیا گیا ہے. علامہ بدر الدین عینی رحمۃ اللہ علیہ جن کا سنِ وفات 854 ہے، وہ اپنی عمدۃ القاری شرح بخاری کے اندر نقل فرماتے ہیں کہ جو خطبے کا آغاز ہے اس میں اللہ اور اس کے رسول کا ذکر اکٹھا ہے، اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے نکاح کے وقت اس خطبے کا ذکر کیوں کیا گیا؟ بتایا کہ اور کسی کا کوئی قائل ہو یا نہ ہو، آدم علیہ السلام کے ابا ہونے کا قائل ہے وہ، تو اس کو پتہ ہو کہ محبوب کبریا کا نام نہ لیا جاتا تو بھائی ہوا کبھی ان کے لیے حلال نہ ہوتی. پوری دنیا میں جو صحت مند اور حلال نکاح ہوئے ہیں سرکار کے خطبے سے ہوئے ہیں، یہ سرکار کا کمال ہے. کوئی خطبہ پڑھا گیا ہے، نکاح کا خطبہ ہے تو، جمعے کا خطبہ ہے تو، جمعے کے خطبے سے پہلے، نکاح سے پہلے جمعے کا خطبہ پڑھا گیا ہے، کیونکہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق جو ہے جمعے والے دن ان کے اندر روح پھونکی گئی ہے، اور رب نے کہا تھا فرشتوں تم توحید کے معنی کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہو، تمہیں پتہ ہے کہ خدا کو خدا کس طرح سمجھنا چاہیے، میں تمہیں بتاتا ہوں، فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، جس وقت میں انسانی ڈھانچہ تیار کر لوں اور میں اس کو، اس کے اندر روح پھونکوں، اس وقت تم اس کے سامنے سجدے میں گر جانا. اب شرک والے جو ہیں یہ تو بعد میں پیدا ہوئے ہیں نا، فرشتوں کے سامنے انسانیت کا تقدس کس طرح ظاہر کیا گیا ہے، سبحان اللہ، جب میں اس کو تیار کروں تو یہ سجدہ تعظیم ہے، یہ سجدہ عبادت نہیں ہے.
اگر سجدہ عبادت ہوتا تو وہ پہلا سجدہ ہی شرک ہوتا، وہ سجدہ عبادت نہیں ہے، وہ اصل میں سجدہ تعظیم ہے، بنانے کا کام میں کرتا ہوں، اس کو بشر میں کہتا ہوں، لیکن تمہیں بشر کہنے کی اجازت نہیں ہے، تمہیں جھکنے کا حکم ہے۔ امام فخر الدین رازی جن کا سنِ وفات 606 ہے، اپنی تفسیر کبیر میں حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے سجدے کی بحث میں وہ لکھتے ہیں کہ وہ سجد علی آدم علیہ الصلاۃ والسلام لے اجل نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آدم علیہ السلام کے سامنے جو سجدہ کیا گیا وہ اس نور کی وجہ سے کیا گیا جو حضرت آدم علیہ السلام کی پیشانی میں چمک رہا تھا۔ معلوم ہوا وہ سرکار کا نور چمکنے والی حقیقت ہے، وہ چمکتا چلا آیا، وہ پاک لوگوں کی پشتوں اور پاک ماؤں کے رحموں میں گزرتا ہوا آیا ہے، اور سرکار اپنے والد کے پیشانی میں آ کر جلوہ گر ہوئے۔ جتنی عورتوں نے دیکھا کہ شادی کریں گی، لیکن جو آپ کی شادی ہو گئی اس وقت وہی عورتیں سامنے سے گزرتی ہیں تو یہ نہیں کہتی شادی کریں گے، اور جناب عبداللہ پوچھتے تم تو شادی کی خواہش مند تھی، اب وہ تمہاری محبت کدھر گئی ہے؟ ان کا دراصل وہ جو تیری پیشانی میں نور چمکتا تھا نا، اس نور کی کشش تھی، اس کی وجہ سے ہم چپ نہیں رہ سکی، بول پڑی ہم اس سے شادی کریں۔ جب وہ نور منتقل ہو گیا ہے تو اب ہم شادی کرنے کے عرض ہوں، وہ خوش نصیب خاتون جو تیرے نکاح میں آئی ہے یہ نور اس کے حصے کا ہے۔ اپنی مائی صبا کے بطن میں آئے تو مائی صبا کہتی ہیں میں کیا دیکھتا ہوں عالم رویا میں کہ میرے پیٹ میں نور ہے، لیکن واقعات کی دنیا میں لکھا قاضی ثناء اللہ صاحب پانی پتی نے اس آیت کے تحت اللہ نور السماوات والارض، اس کے تحت لکھتے ہیں کہ جناب کی مائی صاحبہ نے وہ جو نور دیکھا تھا سچ مچ آپ کی ولادت کے وقت نور برآمد ہوا، جس نے بھیجا اس سے پوچھا قَدْ جَاءَكُمْ مِنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُبِينٌ، رب کی بارگاہ سے تمہارے پاس نور آ گیا ہے۔ جن کے پاس پہنچا، مائی صبا کہتی ہیں آپ کی ولادت کے وقت وہ جو برتھ پین ہوتے ہیں وہ مجھے نہیں ہوئے، اور عام طور پر جو جو وقت گزرتا جاتا ہے بدن بھاری ہوتا جاتا ہے، کا لائٹ کا ویٹ نہیں ہوتا، جو جو وہ لائٹ ابھرتی چلی گئی پیٹ میں تو لائٹ جو ویٹ ہے وہ لائٹ ہوتا گیا، کمزور ہوتا گیا۔ فرماتی کہ خرج منی نور، مجھ سے جو برآمد ہوا وہ نور برآمد ہوا۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ماجدہ کہتی ہیں میں موقع کی گواہ ہوں، اس وقت ایک میں تھی، ایک صہیبہ تھی، ایک ام ایمن تھی، ہم نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ مائی صبا کے پیٹ سے بچے کی برآمد ہم نے نہیں دیکھی، ہم نے نور کی برآمد دیکھی ہے، جس نے بھیجا اس نے بھی کہا نور، جن کے گھر آیا انہوں نے بھی کہا نور، جنہوں نے ولادت دیکھی انہوں نے بھی کہا نور۔ اور باہر مائی صبا کہتی ہیں، مائی شفا حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ کی والدہ ماجدہ، وہ کہتی ہیں میں گھبرائی تو باہر نکلی کہ دیکھوں یہ لائٹ اندر سے آئی ہے باہر سے آ رہی ہے، جب باہر دیکھا تو باہر پوری فضا بتا رہی ہے نور، جن کے پاس سے آیا اس نے بھی کہا نور، جن کے پاس آیا انہوں نے بھی کہا نور، جنہوں نے موقع ملاحظہ کیا انہوں نے بھی کہا نور، اندر دیکھا تو بھی نور، باہر دیکھا تو بھی نور، نور اندر نور باہر کوچا کوچا نور ہے، بلکہ یوں کہیے کہ سب دنیا کی دنیا نور ہے۔ تکبیر،
کوئی چیز بار بار ذکر کرو وہ لذت سے محروم ہو جاتی ہے. حضور کا ذکر پاک ایسا ہے, گر بھی گویم تا قیامت نعت او ہیچ آرا آیت مقتا مجو. اگر ساری زندگی سرکار کی نعت پڑھتا رہوں, نعت کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے, اس سے متعلقہ جو اشعار ہوتے وہ مطلع کہلاتے ہیں, جو روشنی ڈالتے اس پر کہ کس پر بات ہونے لگی ہے. بعد ازیں نعت شہ پیغمبراں گوئم بجاں, علامہ محمد امیر چاٹگامی فرماتے ہیں, بعد ازیں نعت شہ پیغمبراں گوئم بجاں تاج دار و دہا وہ لیل و صدر لامکاں, تانا از تاب رخش تاب فتاد برفلک تاب دار میرو ماں تاب نداد در فلک. اس کے بعد میں سرکار کی تعریف کرنے لگا, علامہ چاٹگامی کہتے ہیں نامی آدمی, بعد از نعت شہ پیغمبرا گوئم بجا تاج دار و دہا وہ لیل و صدر مکاں. کیا شان ہے, رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. علامہ ضمیر الدین چاٹگامی کا کلام پڑھتے وقت رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. کہتے ہیں اس کے بعد پھر میں سرکار دو عالم صاحب کی تعریف کرنے لگا ہوں, تاج دار و دہا و لیل و صدر لامکاں, وہ دہا کا تاج دار ہے صدر لامکاں, معراج کی رات لامکان میں جا کے صدر نشین ہوا, ساری کائنات پاؤں کے نیچے ہے, وہ اکیلا کرسی پر بیٹھا ہوا. سبحان اللہ. رکشتاب فتاد بر فلک تاب دار میرو ماں تاب دانے میرو ماں تاب نہ دادے بر فلک. جب تک سرکار کے چہرے کی جھلک چاند اور سورج کو میسر نہ آتی تو کائنات کو چمکانے میں ناکام ہو جاتا. سرکار کی پرانی باتیں ذکر کرو, ہو المس کو ما کررتا ہوں یہ تذب ہوں, اور خوشبوؤں کی عادت ہے, خوشبو تبزل میں سے گزرتی ہے, بار بار استعمال کرنے سے پرانی ہو جاتی ہے, ٹھنڈی ہو جاتی ہے, بدم پڑ جاتی ہے. لیکن یہ نبی پاک علیہ السلام کی مد و ثنا ایسی ہے, جو جو اس کو گھستے چلے جاؤ اس کستوری کو نئی نئی خوشبو دیتی ہے, پرانی خوشبو نہیں دیتی. ساری کائنات کی خوشبوئیں اسی سے پیدا ہوئی ہیں. امام قاضی ایاز جن کا سنِ وفات 445 ہے, بلکہ 545, سرکار بغداد رضی اللہ عنہ کی وفات کے 15 برس پہلے ان کا وصال ہوا ہے. یہ اسپین کے رہنے والے تھے, بہت عشق زار ہیں, دو جلدوں کی کتاب لکھی ہے, کتاب الشفا فی تعریف حقوق المصطفیٰ, حضور کے پاؤں کے ناخنوں سے لے کر ہاتھوں کے ناخنوں تک, پلکوں تک, ہونٹوں تک, ہونٹوں کی بناوٹ تک, کوئی چیز نہیں چھوڑی. انہوں نے مکمل طور پر اس کے حسن کے پہلو کو اجاگر کیا ہے. اسی وجہ سے اس کو سیرت کی کتاب کہتے ہیں, تاریخ کی کتاب نہیں کہتے. تاریخ میں مورخ ایسا کرتا ہے, واقعات کو برائے واقعات لکھتا ہے, لیکن سیرت نگار واقعات کو واقعات کی غرض سے نہیں لکھتا, وہ اس میں حسن کا پہلو تلاش کرتا ہے. جدھر جدھر حسن کا پہلو نکلتا چلا جائے وہ پیچھا کرتا ہے. یہ تاریخ میں اور سیرت میں مابہ الامتیاز ہے, یہ ڈفرینشا ہے, دونوں کو یہ جدا کرتا ہے. قاضی ایاز صاحب رحمۃ اللہ فرماتے ہیں, جب کوئی سرکار کے پتے کے لیے سرکار کے دروازے پر آتا, سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اس سے پوچھے کیسے آئے ہو, انہوں نے کہا سرکار سے ملاقات کرنی ہے. بھائی صاحبہ فرماتے ہیں کہ ابھی تھوڑی دیر ہوئی ہے وہ باہر نکلے ہیں. کہاں گئے ہیں؟ کہا اس کا مجھے بتا کے نہیں گئے کہ وہ کہاں گئے, خدا جانے کہاں گئے ہیں. کہا پھر تلاش کس طرح کروں؟ کہا اس طرح کرو کہ تم باہر نکل کھڑے ہو کے سونگو,
جدھر سے خوشبو آ رہی ہے ادھر گئے. یار خوشبو کیا پہچان ہے؟ کہا ساری دنیا میں لوگ نام سے پہچانے جاتے ہیں، کام سے پہچانے جاتے ہیں، قد قامت شکل و صورت ڈھانچے سے پہچانے جاتے ہیں. سرکار کی ذات پاک ایسی ہے کہ فضائیں بھی ان کی خوشبو کی امانت لے کے گلی کوچوں میں گھومتی ہیں. یہ ان کی مہک نے دل کے گونچے کھلا دیے، جس راہ چل دیے کوچے بسا دیے ہیں، جس راہ چل دیے کوچے بسا دیے ہیں. اب جو جو خوشبو کا دباؤ بڑھتا جائے تم سمجھو کہ سرکار کے قریب آ گئے. یہ ایسا بھی ہو سکتا کہ کوئی عقیدت کی وجہ سے کہے مجھے خوشبو آ رہی ہے. اب ایک ایسی امپارشل ایویڈنس قاضی ایاز پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں ایک مرتبہ سرکار کا گزر ہوا ایک عرابی پر سے، جس نے وہاں ہرنی شکار کر رکھی تھی. جب ہرنی نے سرکار کو دیکھا تو اس کو پتا یہ رحمت للعالمین ہے. جانور کو کس نے تبلیغ کی ہے؟ معلوم ہوا سرکار کی ذات پاک اپنی پہچان خود ہیں. اس ہرنی نے کہا یہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کھولیے. اس کے دام میں کھڑی ہے، اسے باندھی ہوئی ہے، مجھے کھولیے. فاطلق نہیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ مجھے آزاد کیجیے. ولی خشفان فی حاض الجبل، یہ جو سامنے والا پہاڑ ہے نا اس کے اندر میرے دو بچے ہیں، وہ اس وقت بھوکے ہیں، بل بلا رہے ہیں. واہ ماں تیری غیرت کو سلام، تیرے پیار کو سلام. ہرنی ہے، جنگل کی رہنے والی ہے، لیکن اپنے ماں ہونے کی ذمہ داریوں کو اس وقت محسوس کر رہی ہے جس وقت کہ وہ خود پھنسی ہوئی ہے. یا رسول اللہ آپ مجھے آزاد کریں، میں جاؤں، میں فاردے ہوما فارجے. یا رسول اللہ ان بچوں کو میں دودھ پلاؤں گی، ابھی ابھی واپس آ جاؤں گا. سرکار نے اسے کھولا، وہ کلیلیں بھرتی ہوئی چلی گئی. جا کر بچوں کے پاس پہنچی تو بچوں نے اپنی بولی میں اس سے کہا ماما یہ خوشبو کہاں سے لائی ہو؟ وہ جو سرکار نے پکڑ کے دام کھولا نا، اس سے اس ہرنی سے خوشبو آنے لگی. تو ہرنی جواب میں کہتی ہے یہ ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل دیے کوچے بسا دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں. اب ہرنی کے بچوں نے شہادت دی خوشبو آ رہی ہے. معلوم ہے سچ مچ وہ خوشبو تھی، ایسے کوئی امپریشن نہیں تھا، کوئی کسی کا تاثر نہیں تھا، سچ مچ وہ خوشبو تھی. اب جو عرابی جاگ اٹھا، اس نے پوچھا میری ہرنی تھی وہ کدھر گئی؟ سرکار نے فرمایا میں نے اس کو آزاد کیا ہے. کہا ہرنی بغیر مالک کی مرضی کے شکار مالک کی ملکیت ہوتا ہے، تو بتاؤ میری مرضی کے بغیر اس کو کیوں آزاد کیا ہے؟ اسے کیا مسئلے صاف ہوئے؟ ایک تو یہ پتا چلا کہ سرکار کل کائنات کے مالک ہیں، جو کسی چیز کی ملکیت کا دعوے دار ہے سرکار اس کے بھی مالک ہیں، اس لیے اس سے پوچھنے کی کوئی ضرورت نہیں. بسم اللہ. اس سے پوچھے بغیر سرکار نے ہرنی کو آزاد کر دیا. آپ نے فرمایا وہ وعدہ کر کے گئی ہے کہ وہ واپس آئے گی. کہا حضرت یہ بات ہمارے تجربے کے قطن خلاف ہے، ایک مرتبہ پھندے سے نکل گیا ہوا شکار کبھی واپس نہیں آتا. فرمایا تمہارے پھندے کی عادت ہے وہ شکار واپس نہیں آتا، ہمارے پھندے کی عادت ہے جو پھندے میں لگ جائے وہ کہتا ہے ذبح کر ڈال مگر دام سے آزاد نہ کر. واہ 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 واہ.
یاد حضور کی قسم غفلت عیش ہے ستم خوب ہے بند غم میں ہم کوئی ہمیں چھڑائے کیوں یہ تمہارے دام کی عادت ہے جو نکل جائے دوبارہ پھندے میں آتا نہیں ہمارے پھندے کی عادت ہے جو لگ جائے وہ کہتا ہے ذبح کرو مگر آزاد نہ کرو یہ جو صحابہ مارے مارے پھر رہے ہیں ساری دنیا انہوں نے دیکھی لیکن ماہی دیاں گوڑیاں نینان کچھ ایسا جادو کیتا ہے ماہی دے گوڑے نینان کچھ ایسا جادو کیتا ہے ساری دنیا پھر پھر تک لئی ہے پر ماہی بنا مینو چین نہیں سرکار کے حسن کی کشش پوری کائنات میں لاجواب ہے جو سرکار کو معراج آسمان پر ہوئی ہے اس پر بھی آل علم نے تبصرہ کیا ہے زمین پر کیوں نہیں ہوئی خدا بھی دیکھتا ہے سرکار بھی دیکھتے ہیں وہ اس سے جدا نہیں یہ اس سے جدا نہیں تو پھر بلایا کس لیے کا دراصل قصہ یہ تھا اور درخواست دہندگان جو تھے نا درخواست گزار آسمان پر ایسے فرشتے تھے جن کی باڈیاں ایسی تھیں جو زمین پر آ ہی نہیں سکتے تھے انہوں نے کہا رب کریم وہ رحمت للعالمین ہے ساری دنیا دیکھے ہم نہ دیکھیں مولا کریم ان کو آسمان پر بلا آسمان پر بلانے کی ایک وجہ یہ بھی ہے ایک وجہ وہ تھی جو میلاد شریف والی تاریخ بھی ظاہر ہوئی وہ کیا تھی مائی صاحبہ مائی شفا فرماتی ہیں فجاءت صحابۃ بیضاء فغیبتہ عنی سفید رنگ کے بادل آئے انہوں نے آ کر کے حضرت نبی کریم علیہ السلام کے گردا گردے ٹینٹ لگا لیا ہم سے ان کو غائب کر لیا ہم سرکار کو نہیں دیکھ سکتے تھے جب سرکار کی ولادت ہوئی تو پھر ان کو غائب کرنے کے لیے ٹینٹ لگانے کا کیا مطلب تھا کہا اس کا مطلب یہ تھا اے میرے محبوب تیرے حسن کی پوری تابانیاں بے نقاب ہونا مانگتی ہیں لیکن اگر بے نقاب کر دیا جائے کائنات کا عدم لازم آ جاتا ہے سمجھ آ گئی بات رخ سے نقاب الٹ دو کے ہم دیکھ لیں تمہیں رخ سے نقاب الٹ دو کے ہم دیکھ لیں تمہیں اور تنظیم کائنات بھی زیر و زبر نہ ہو اور تنظیم کائنات بھی زیر و زبر نہ ہو صاحب معالم التنزیل نے لکھا ہے جو موسیٰ علیہ السلام رب کی ذات پاک کے تجلیات کو صرف دیکھ کے آئے تو جو ان کو بے حجابی میں دیکھتا مر جاتا آخر آپ کی بیوی نے کہا مہربانی کریں مجھے تو اپنا آپ دکھائیں میں تو آپ کی بیوی ہوں آپ نے کہا پھر جان سے ہاتھ دھونے پڑیں گے آپ نے نقاب اٹھایا تڑپ کے مر گئی یہ تو وہ ہیں جو تجلیات صفاتی کو دیکھ کے آئے ہیں اور جو تجلیات ذاتی اور صفاتی کی گود میں پل کے آئے ہیں اب ان کو دیکھنے کے لیے تو پھر کوئی اور آنکھ چاہیے نا حاضرین کرام جس موضوع پر گفتگو کر رہا ہوں مضامین جھولیاں بھر بھر کے میرے سامنے کھڑے ہو رہے ہیں لیکن مجھے مشکل ہے کہ اس وقت کشمیر کے وہ مسلمان جو دشمنوں کے قبضے میں ہیں جن کی بیٹیوں بہنوں کے چٹیاں کاٹی جا رہی ہیں جن نوجوانوں کو گولی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے وہ مسلمان سن 40 سے پہلے میں نے دیکھے میں بعد میں اسکول میں آ کے بیٹھا ہوں نہایت خوبصورت لوگ تھے کشمیر حسینوں کا ملک تھا موٹی موٹی آنکھیں اور خواتین کے بال گٹھوں کے گٹھے انتہائی پاک دامن
غربت ہونے کے باوجود وہ لوگ بڑے سخی تھے، بڑے مہمان نواز تھے اور انتہائی ذہین، جنگلوں میں پلنے والے۔ ان کے بارے میں یہ توقع کرنا کہ وہ ذہین ہوں گے خدا کے فیصلے ہیں۔ دیکھو انڈیا میں یہ نہرو، گاندھی اور اندرا، یہ سب کشمیری ہیں، یعنی فکری قیادت، سیاسی قیادت جو ہندوستان کو مہیا کی ہے وہ کشمیر نے مہیا کی ہے۔ آج وہ کشمیری مسلمان دشمنوں کے نرغے میں بند ہیں، اور اسی طریقے سے علماء دیوبند کی تاریخ میں سب سے زیادہ پڑھا لکھا آدمی انور شاہ صاحب لولابی ہیں، وہ بھی کشمیر کے رہنے والے ہیں۔ شاہ صاحب ان کے لیے مولوی استعمال کرتے ہیں، یہ ایک بڑی مشکل ہے۔ ہمارے جو بھی مخالف ہو جائے وہ فوراً شاہ بن جاتا ہے، اور وہ چھوٹا موٹا سید نہیں بن جاتا، گیلانی سید بنتا ہے۔ یہ ہماری مخالفت کی تاثیر ہے بڑی خوب۔ اس لیے مولویوں میں جو مولوی بن جائے، پیر اول میں بھی لکھتا ہے آخر میں بھی لکھتا ہے، وہ مفتی کا لفظ کہیں پھبتا نہیں، پھر اس کو کبھی آگے کبھی پیچھے مفتی کر کے بھی لکھ دیں۔ کوئی اس وقت پورے یو کے میں مولوی ایسا نہیں جو مفتی نہ ہو، اگر کسی سرٹیفکیٹ کا نام ہوتا تو حساب کے ہوتے، لیکن بے حساب ہیں کیونکہ اس کا کوئی سرٹیفکیٹ نہیں، جو بھی نام لکھے لکھے۔ اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ جن جن لوگوں نے آل حق کی مخالفت کی، شاہ تو ان کے ساتھ ملایا انہوں نے، جب پوچھا تو ان کا یہ ہمارا دلی کی زبان ہے، ہم مولوی صاحب کو شاہ کہتے ہیں، یار جس نے پہلے کہا ہے اس سے پوچھتے ہیں تم نے کیوں کہا ہے، یہ تو سیدوں کا ٹائٹل تھا۔ انوری شاہ صاحب امام ابو حنیفہ کی اولاد میں سے ہیں، میرے پاس وہ کتاب موجود ہے، اردو میں لکھی ہوئی ہے، اس کا نام ہے اکابر دیوبند، اس کے اندر لکھا ہے کہ یہ نعمان بن ثابت کی اولاد میں سے لیکن ہیں لولاب کے رہنے والے۔ یہ سری نگر سے پچھلی طرف جو علاقہ ہے اس کا نام ہے لولاب، اور پاکستان کی سرزمین میں فکری قیادت، سیاسی قیادت جس کو اللہ تعالیٰ نے سپرد کی وہ علامہ اقبال مرحوم ہے، وہ بھی وادی لولاب کا رہنے والا ہے، اللہ حضر قیاس۔ اسی طریقے سے اہل حدیثوں کو اور دیوبندیوں کو جو فکری قیادت مہیا کی ہے، یعقوب سیرفی کشمیری، وہ اس عقیدے کے آدمی تھے، یہ بھی وہ کشمیر کے رہنے والے تھے، صراف تھے لیکن مولوی صاحب تھے، انہوں نے پھر یہ عقیدہ ان کو سکھایا اور اس تعلیم کی طرف وہ لے گئے۔ تو کشمیر ایک بڑی مردم خیز سرزمین ہے، اس میں جو میں گیا ہوں کشمیر دیکھا پورا تقریباً، یعنی پیری بل پر اور لچمیری، اس کے ہائیسٹ پوائنٹ پر ہمارے بریدوں کے چند گھر ہیں، وہاں بھی میں گیا ہوں، جہاں پانی اوپر سے گرتا ہے نیچے گرنے سے پہلے پہلے جم جاتا ہے، اتنی ٹھنڈک۔ وہ سب علاقے دیکھے، کوئی وابی نہیں تھا، کوئی شیعہ نہیں تھا، کوئی مرزائی نہیں تھا، یہ اس عرصے میں پاکستان بننے کے بعد اس طرح کی جڑی بوٹیاں پیدا ہوئی ہیں، نہیں تو کشمیر اچھے لوگوں کا علاقہ تھا۔ آج وہ مسلمان جو صرف اسلام کے نام پر سزا سہ رہے ہیں، وگرنا صرف روٹی کپڑے کا سوال نہیں ہے، اگر روٹی کپڑا یہ ہندوستان سے بھی مانگے تو وہ بھی دے، وہ کہتے ہیں مرنا منظور ہے، مر جائیں گے پاکستان کے جھنڈے میں ہمیں کفن دو، یہ بڑی غیرت کا مسئلہ ہے۔ اور بتاتے کیا ہیں، کہتے ہیں جوناگڑھ اور حیدرآباد دکن، یہ دو اسٹیٹیں بڑی آسانی کے ساتھ ضم کر لی گئی ہیں، یہ وہ اپنی حکمت عملی بتاتے ہیں، اس میں ان کی کوئی حکمت عملی نہیں ہے۔ نہرو کی موجودگی میں وہ ایسا ہوا ہے، وجہ کیا تھی، جوناگڑھ میں آبادی کی 95% اکثریت تھی ہندوؤں کی، وہ پہلے سے ہندوستان کے حامی تھے۔ اسی طریقے سے جو حیدرآباد ہے اس میں مراٹھے جو ہیں، یہ مراٹھے وہ قوم ہے جنہوں نے پانی پت کرنال کی لڑائی لڑی ہے اور ہندوستان کی مشہور جنگیں انہوں نے لڑی ہیں، یہ کسی مسلمان کی حمایت کے حامی نہیں تھے، یہ نہیں کہتے تھے کہ یہ مسلمان بھی کوئی انسان ہیں، وہ کہتے ہیں یہ ملیچ ہیں، ہندی زبان میں ملیچ کو کہتے ہیں گندگی کو، یہ خدا کی زمین پر گندگی ہیں، جب تک مسلمانوں کو ختم نہ کیا جائے اس وقت تک زمین پاک نہیں ہوتی۔ یہ مرہٹوں کی کشمکش تھی جس کی وجہ سے نظام حیدرآباد نے یا حیدرآباد دکن نے
یہ محسوس کیا ہم اگر ہندوستان کے مقابلے میں اکڑ جاتے ہیں تو ہماری پبلک ہمارے ساتھ نہیں ہے. تو جب گھر والے ساتھ نہ ہوں تو آدمی دوسرے سے لڑ نہیں سکتا. تو یہ ان کا کمال نہیں تھا کہ نہرو نے ایسا کیا ہے, یہ پہلا وزیر اعظم تھا, بلکہ یہ ان کی مجبوری تھی کہ مسلمانوں کی اقلیت تھی اور اکثریت ہندوؤں کے پاس تھی. اگر وہ جو رئیس تھے یا ریاست کے مالک تھے وہ اگر راضی نہ بھی ہوتے تو پبلک ساتھ ہی ادھر ان چلی جاتی ادھر, تو پھر کیا کر سکتے تھے. ان مجبوریوں کے تحت وہ ادھر ہوئے ہیں. اب رہ جاتی ہے بات کشمیر کی. 26 اکتوبر 1947 میں پہلی مرتبہ دستاویز الحاق یہ پیش کیا گیا, جس میں یہ بتایا گیا کہ یہ جو حکومت ہے کشمیر کی, اس کی کرنسی, فارن افیئرس اور پالیسی میٹر, یہ تین چیزیں انڈیا کے پاس رہیں گی. لکھ کے دینے والا کون تھا؟ ہری چند تھا. ہری چند گلاب سنگھ کا بیٹا تھا. اصولی طور پر دیکھنا کہ وہ مالک تھا کشمیر کا یا ایک حاکم تھا. ایک حاکم کو مالک کے حقوق اصل نہیں ہوتے. وہ کہتے ہیں شروع سے ان کی ملکیت چلا رہا ہے, شروع سے ملکیت نہیں چلا رہا. جس وقت 1848 میں جو ڈلہوزی تھا نا, یہ ڈن مار کرنے والا اسکاٹش, وہ انتہائی جذباتی اور سخت گیر آدمی تھا. اس کی جنگ میں سکھ آرمی دم توڑ گئی, سرنڈر ہونا پڑا. اس وقت گلاب سنگھ نے, جو ہری سنگھ کا باپ تھا, اس نے ان کے ساتھ ایک معاہدہ کیا تھا. اس ساری کہانی کی بنیادی بےایمانی پر ہے. اس نے ان سے طے کیا کہ اگر آپ کشمیر مجھے دے دیں تو میں پوری جو آرمی ہے مہاراج رنجیت سنگھ کی وہ آپ کو میں کیپچر کرا دیتا ہوں اور پورے لاہور پر آپ کو قبضہ دلا دیتا ہوں. جس وقت ہائی ٹرین کے ذریعے سے کوئی چیز حاصل کی جائے, قانون بین الاقوام کے تحت مالکانہ حقوق حاصل ہوتے ہی نہیں. یعنی انتہا درجے کی جو غداری ہے وہ کرے, اپنے ملک کو نقصان پہنچائے اور دشمن ملک کے ساتھ ساز باز کر لے, یہ کہلاتی ہے ہائی ٹرین. ہائی ٹرین کے ذریعے سے انہوں نے کل 1,10,000,000 پاؤنڈ دیے ہیں کشمیر کے, جبکہ 1,84,00,000 رقبہ ہے کل کشمیر کا, اور اس سارے کے پیسے انہوں نے یہ دیے. یہ تو اس کے ایک کونے کی قیمت نہیں ہے. یہ دیے اور انہوں نے کشمیر ان سے لکھوا لی. تو پٹواری میں کہا کرتے, چوراں نے کپڑے تھے ڈنگاں نے گز. یعنی ملک دوسروں کا بیچتا دوسرا آدمی ہے. اب سکاٹش کو کیا ہمدردی ہے کشمیر کے ساتھ؟ ہائی ٹرین کے ماتحت گلاب سنگھ نے کشمیر ان سے لیا ہے. لہذا وہ جو 26 اکتوبر 1947 میں, یعنی 1947 کے 14 اگست کو پاکستان بنا تھا, اور 1947 اکتوبر کی 26 تاریخ کو دستاویز الحاق تیار کیا گیا تھا, اس کا یہ متن تھا. اب دیکھنا یہ ہے کہ اصولی طور پر وہ اس کا مجاز تھا کہ یہ لکھ کے دے سے, نہیں اصولی طور پر مجاز ہی نہیں تھا, کیونکہ جس چیز کا وہ حاکم کہلاتا تھا وہ غداری کے نام سے اس کو ملی تھی. ہائی ٹرین کے ذریعے سے کوئی چیز لی جائے تو کسی لینے والے کو مالکانہ حقوق حاصل ہی نہیں ہوتے. مجھے یہ بڑا افسوس ہے کہ آج تک اتنے اتنے چھوٹی چھوٹی کے لوئر وہ جنگ لڑ رہے ہیں اور کسی شخص نے بین الاقوامی عدالت میں یہ کیس فائل نہیں کیا کہ وہ مالک ہی نہیں تھا, بیگانی چیزوں کے متعلق وہ کیوں لکھ کے دیتا رہا. اب پوری روئے زمین پر یہ جو قانون ہے انسانی حقوق کا, وہ یہ ہے کہ جس علاقے میں جو قوم آباد ہے, اگر ابتدا سے لے کر آج تک انہوں نے تمہیں مانا ہی نہیں ہے, ان پر تمہارا کسی طرح کا حق ہی نہیں ہے, اس لیے ان کے بارے میں تمہارا مطالبہ کرنا یہ اصولی طور پر سراسر غلط ہے. تو مسلمانوں کو اکٹھا ہونا چاہیے اور مل کر انسانی حقوق کی رواداری میں محنت کرنی چاہیے. یہ میرا دل کہتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ آج آزاد ہو یا کل آزاد ہو یا کچھ دیر کے بعد آزاد ہو, کشمیر نے آزاد ہونا ہی ہونا ہے. انسانی تاریخ میں آج تک کوئی غریب اور کوئی غلام ملک آزاد ہوتے وقت اتنی محنت کسی قوم نے نہیں کی. اب روزانہ ہر روز
کوئی نہ کوئی نوجوان جو بڑا قیمتی، جو قیادت کرنے والا، سیاسی بصیرت رکھنے والا، انتہائی پڑھا لکھا، 25-30 برس سے پہلے ایسا جوان تیار ہی نہیں ہوتا، ایسے قیمتی نوجوانوں کو قتل کیا جا رہا ہے۔ اور سید علی گیلانی جو 80 سال کی عمر کا آدمی لگتا ہے، عمر تو ان کی مجھے صحیح پتہ نہیں، لیکن ہمارے گیلانی سید جس 80 برس کو پہنچتے ہیں تو اس طرح کا بڑھاپا ان کا ہوتا ہے، اس شکل کے وہ بندے نظر آ رہے ہیں، لیکن کس مستعدی کے ساتھ وہ مہینوں گزر گئے، سالوں گزر گئے، وہ کرفیو کے اندر ہیں، چلنے پھرنے کی آزادی نہیں، سالوں کے حساب سے گزر گئے، جمعہ پڑھنے کی آزادی نہیں، وہ جمعہ کی نماز بھی گھر ہی پڑھتے ہیں، پانچوں نمازیں بھی گھر ہی پڑھتے ہیں۔ تو اتنی قربانیوں سے گزرنے والا ملک تاریخ کی، تاریخ کے ورقے پر پہلا یہ ملک ہے، اس کے ساتھ کا دوسرا ملک نہیں۔ نائجیریا آزاد ہوا ہے، کچھ دیر انہوں نے جنگ کی ہے، پاکستان نے پاکستان بننے کے لیے جنگ کی ہے، اس کی بھی مدت کافی گزری ہے، جو جنگ آزادی میں لوگ گزرے ہیں 1857 کی جنگ آزادی میں، تمام علماء دیوبند ان انگریزوں کے ساتھ تھے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ان دہشت گردوں کے ساتھ جنگ کی، میرے پاس کتاب تمہاری اپنی لکھی موجودہ تذکرۃ الرشید، اس کا نام ہے 1857 کی جنگ آزادی کا، وہ پہلے بنیادی آدمی اس کے اندر حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی ہیں، وہ کس کے خلیفہ ہیں، سید احمد بریلوی کے، جس نے یہ فتویٰ دیا تھا انگریز سے لڑنا حرام ہے، ذرا اندازہ کریں۔ اس مذہب کے جتنے لوگ تھے ان میں سب سے پہلا آدمی جو ہے وہ نذیر حسین دہلوی، راتوں رات سید بن گیا، یہ بھی اسی کا خلیفہ تھا، حافظ زامن بھی اسی کا خلیفہ تھا، نواب صدیق الحسن کنوجی بھوپال ریاست کا جو رئیس تھا یہ بھی اسی کا خلیفہ تھا، یہ سارے انگریز کے حامی تھے۔ انہوں نے کتاب لکھی تھی، اس کتاب کا نام الاقتصاد فی الجہاد اس کا نام ہے، اس میں لکھا تھا انگریز سے جنگ کرنا حرام ہے، جو جہاد کی آیتیں وہ منسوخ ہو گئی ہوئی ہیں، یار منسوخ جو ہوئی ہیں وہ صرف تیرے علم میں، اس وقت انگریزوں نے اس کو ماہانہ وظیفہ بھی دینا شروع کر دیا، ایک جاگیر بھی دی، اور سارے وہابی مل کے اس کو کہتے تھے یہ شیخ الکل ہے، بولی صلی اللہ امرتسری، یہ کشمیر کے علاقے میں سب سے پہلے جسے اہل حدیث پیدا کیے ہیں، اس کا پہلا مرکز جو تھا یہ جس کو آپ اکال گڑھ کہتے تھے، آج وہ اسلام گڑھ ہے، میرے دادا صاحب سید مردان علی شاہ صاحب کا مزار بھی وہاں ہے، وہ گکھڑوں اور ڈوگروں کی جنگ میں شہید ہوئے تھے، اس جگہ سے اس نے اپنا کام شروع کیا تھا، جو اس علاقے میں اہل حدیث ہیں، اس کے پیچھے انگریز کا وہ سرمایہ تھا جو مولوی نذیر حسین دہلوی کو دیا تھا، ثناء اللہ امرتسری ایک، مولوی محمد حسین بٹالوی دو، یہ جاٹوں میں سے تھا، اور اس کا خاندان آج بھی اہل حدیث ہے، اور مولوی حافظ نذیر احمد وزیر آبادی یہ، اور سید داؤد غزنوی، اسماعیل غزنوی، یہ سارے اہل حدیث ہیں، یہ سب اس کو شیخ الکل کہتے تھے۔ مولوی ابراہیم سیالکوٹی، تحصیل بازار میں اس کی مسجد ہے، یہ سب لوگ اس کو شیخ الکل کہتے تھے، کیونکہ اس کی معرفت سودا ان کا انگریز سے ہوا تھا۔ مولوی صاحب ٹائم ختم ہو چکا ہے، اس لیے میں اجازت چاہتا ہوں، وغیرہ یہ جو مولوی ریاست بھوپال کا نواب ہے صدیق الحسن کنڈو جی، یہ انتہائی غریب آدمی تھا، جس باپ کے گھر پیدا ہوا اس کو پال نہیں سکا، رام پور کسی کے گھر پلا ہے، یہ نواب کس طرح بن گیا، یہ پھر آئندہ کسی مجلس میں اس کی سٹوری سنائیں گے، یہ بھی اسی سودے میں آئے تھے، وہ جو کل بکے تھے آج قوم کے پیشوا بننے کی طاق میں ہیں، لیکن باہر رنگے کہ کھائی جام ہمی پوش من اندازے قدرت رامی شناسم، کپڑے بدل کے آؤ تو ہمیں دھوکے میں نہیں ڈال سکتے ہو، ہم نے تمہارا قد ماپا ہوا ہے، ہمیں پتہ ہے تم کون ہو، تمہارا قد چھاتی کتنا ہے، تم نے کیا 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 ہوا ہے، پورا ریکارڈ مکمل، اس کو خدا کبھی نہ بخشے کہ جس کے پاس ثبوت کوئی نہیں باتیں کرے، نہیں یہ جتنی باتیں کی ہیں سب کا ریکارڈ میرے پاس موجود ہے، نشانات لگے ہوئے ہیں، جس کا بھی دل چاہتا ہے اپنا یا بیگانہ دیکھنا چاہے بغیر کم و بیش کے انشاءاللہ پیش کروں گا۔ اب میں اجازت چاہتا ہوں۔